ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى ولقد يسرنا القران للذكر فهل من مدكر صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد دنیا بر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین خواتین و حضرات آپ کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں وہاں کا میزبان محمد عبدالودود اور آپ دیکھ رہے ہیں جی ٹی آر میڈیا ہاؤس کے فارم سے درس قرآن کا یہ پروگرام یا ایوہ الناس ناظر مکرم آج کی نشست کے جو معزز مکرم مہمان ہیں جو مسجد موجود ہیں جناب حضرت مولانا محمد فیاض صاحب دامت پرکات جامد الرشید کراچی کے استاذ مکرم اور جامع رشید کے شعبہ کلیت الدعوہ کے مسئول اور ذمہ دار ہیں آپ اور آپ جانتے ہیں کہ سورہ حج ہمارا موضوع گفتگو ہے گزشتہ کچھ نشستوں سے اور آج بھی سورہ حج ہی ہے اور سورہ حج کی آیت نمبر پانچ جس پر انشاء اللہ عزیز جس آیت کا ترجمہ تفسیر تشریح اور جو بھی زمن میں سوالات آئیں گے ہمارے سامنے ان سوالات کا جواب حضرت مولانا محمد فیاض صاحب سے لیں گے سب سے پہلے آج کی آیت کی تلاوت اور ترجمہ آپ کی خدمت میں رکھوں گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم وَمِنْكُمْ مَنْ يُتَوَفَّى وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْضَ لِلْعُمُرِ لِكَيْ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْئًا وَتَرَى الْأَرْضَ هَامِدَةً فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ أَهْتَزَّتْ وَرَبَتْ وَأَنبَتَتْ مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ <بحیج> ترجمہ اس آیت مبارکہ کا یہ ہے اے لوگو اگر تمہیں دوبارہ زندہ ہونے کے بارے میں کچھ شک ہے تو ہم نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا پھر نطفے سے پھر ایک جمع ہوئے خون سے پھر ایک گوشت کے لوتھڑے سے جو پورا بن جاتا ہے اور پورا نہیں بنتا تاکہ ہم تمہارے لیے حقیقت کھول کر بتا دیں اور ہم ماں کے پیٹ میں جب تک چاہتے ہیں ایک متعین مدت تک ٹھہرائے رکھتے ہیں پھر تمہیں ایک بچے کی شکل میں باہر لاتے ہیں پھر تاکہ تم اپنی بھرپور عمر تک پہنچ جاؤ اور تم میں سے بعض وہ ہیں جو دنیا سے اٹھا لیے جاتے ہیں اور تم ہی میں سے بعض وہ ہوتے ہیں جن کو بدترین عمر تک لوٹا دیا جاتا ہے یہاں تک کہ وہ سب کچھ جاننے کے بعد بھی کچھ نہیں جانتے اور تم دیکھتے ہو کہ زمین مرجھائی ہوئی پڑی ہے پھر جب ہم اس پر پانی برساتے ہیں تو وہ حرکت میں آتی ہے اس میں بڑھوتری ہوتی ہے اور وہ ہر قسم کی خوشنما چیزیں اگاتی ہے ناظر محسم یہ آج کی آیت اور ترجمہ حضرت مولانا محمد فیاض صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرت بہت شکریہ ایک بار پھر پروگرام تشریف آوری کے لیے سب سے پہلے آج کی جو آیت ہے تھوڑی سی طویل آیت ہے خطرے تو اس کا ایک مفہوم آپ سے ہم لیں گے اور اس آیت کا مضمون کیا ہے وہ ہمیں بتا دیجیے پھر آگے بسم اللہ الرحمن الرحیم صورت الحج کے تعارف میں ہم نے یہ سمجھا تھا کہ یہ صورت ایسی ہے کہ اس کا کچھ حصہ مکی ہے اور کچھ حصہ مدنی ہے جی کچھ آیات وہ مکہ مکرمہ میں نازل ہوئیں اور کچھ آیات وہ مدینہ منورہ میں نازل ہوئیں یہی وجہ ہے کہ اس میں توحید کا بھی بیان ہے اس میں قیامت کا بھی بیان ہے اس میں آخرت کا بھی بیان ہے اور مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے کا بھی بیان ہے اسی طریقے سے جو احکامات ہیں جو عام طور پر مدنی صورتوں میں ہوتے ہیں جی حج کی تفصیلات اس کے اندر موجود ہیں اس کے ساتھ ساتھ قتال اور جہاد کی اجازت ہے ریاست کو کس طریقے سے چلایا جائے وہ سارے احکامات اس میں موجود ہیں تو چونکہ اس میں مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے کا تذکرہ موجود ہے اور یہ مکی آیت ہے اور مدینہ منورہ کے اندر سوری مکہ مکرمہ کے اندر بعض مشرقین مکہ کو اس پر اعتراض تھا اس پر تردد تھا کہ جب ایک دفعہ ہم دنیا میں مرنے کے بعد مٹی ہو جائیں گے ریزہ ریزہ ہو جائیں گے تو دوبارہ پھر ہمیں کس طریقے سے اٹھایا جائے گا جی دوبارہ ہم کس طریقے سے زندہ ہوں گے تو سورة الحج کی اس آیت نمبر پانچ میں اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے دو دلائل ذکر فرمائے پہلی دلیل تو اللہ تعالیٰ نے دعوت فکر دی انسان کو کہ انسان اپنی خلقت پر غور کرے جی کہ ہم نے انسان کو کیسے پیدا کیا اور انسان کی تخلیق کے چار بڑے بڑے مراحل اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت میں ذکر فرمائے یعنی آیت جیسے شروع ہوتی ہے اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا الناس ان کنتم فی ریب من البعث کہ اے لوگوں اگر تمہیں دوبارہ زندہ ہونے کے بارے میں کچھ شک ہے جی کچھ تردد ہے تو ذرا سوچو کہ ہم نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا فَإِنَّا خلق نا کم جی اسی طریقے سے ایک اور آیت میں آتا ہے سورہ مؤمنون کی آیت نمبر بارہ چودہ میں ولقد خلق نلانسان منصلال تم منطقین ثم جو نطفتن فی قرار مکین جی کہ انسان کی جو ابتدان جو حضرت آدم علیہ السلام کی خلقت ہوئی وہ مٹی سے ہوئی تو پہلا مرحلہ انسان کی خلقت کا وہ کہ اللہ نے انسان کو مٹی سے تراب سے طین سے اللہ نے پیدا فرمایا پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے دوسرا مرحلہ بیان فرمایا ثم من نطف پھر نطفے کی شکل میں پھر قطرے کی شکل میں ہم نے تمہیں منتقل کیا جی ثم من علاقہ اور پھر اس کے بعد جمع ہوئے خون کی شکل میں جمع ہوئے خون کی شکل میں ہم نے تمہیں علقہ بنایا سمدغ پھر گوش کا لوتھڑا بنایا اور گوش کا لوتھڑا کیسے مخلقہ یا تو وہ کبھی پورے آزا اس سے بن جاتے ہیں وغیری مخلقہ اور کبھی وہ ناتمام رہتا ہے اور وہ ایک اسقات حمل کی صورت ہوتی ہے وہ جی بچہ ضائع جی ہو جاتا ہے اور یہ ساری چیزیں ہم نے کیوں بیان کی؟ لینوپئی کی لکم تاکہ ہم تمہارے لیے تمہاری حقیقت کھول کر بتا دیں تو اس آیت میں اللہ سبحانہ و تعالی نے انسان کی خلقت کے مراحل کو بیان فرما کر انسان کو دعوت فکر دی ہے کہ اس بات میں تم ہرگز تردد کا شکار نہ ہونا شک کا شکار نہ ہونا کہ ہم تمہیں دوبارہ پیدا کرنے پر قادر نہیں جی جو تمہیں مٹی سے پہلی دفعہ پیدا کر سکتا ہے اتنے مراحل سے گزار کر جو ذات تمہیں وجود دے سکتی ہے جو تمہاری تخلیق کر سکتی ہے تمہیں مٹی کے بعد نطفے سے پھر نطفے کے بعد جو ہے وہ علاقہ سے پھر مزغہ سے جو بنا کر تمہیں بچے کی شکل میں وہ پیدا کر سکتی ہے تو وہی ذات جب تم قبر میں چلے جاؤ گے ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے تو وہی ذات تمہیں دوبارہ بھی زندہ کر سکے گی یہ اللہ تعالیٰ نے ایک دعوت فکر دی ہے انسان کو ٹھیک صحیح بخاری کی روایت ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رشاد فرمایا ان نہ اہدم یجما خلق حوفی بتن ام ہی اور کہ تم میں سے ہر آدمی کی ماں کی پیٹ میں جو تخلیق ہوتی ہے وہ چالیس دن تک نطفے کی شکل میں हم. پھر اس کے بعد جمع ہوئے خون کی شکل میں چالیس دن تک اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ گوش کے لوتھڑی کی شکل میں چالیس دن تک چالیس دن تو دن. یہ گویا ایک سو بیس دن ہو گئے پھر کیا ہوتا ہے سُمَّ يُرْسِلُ اللَّهُ اللہ علیہ الملک فينفق فِيهِ الرُّوحَ हم. پھر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ایک فرشتے کو بھیجتے ہیں جو ایک سو بیس دن کے بعد یعنی چار مہینے کے بعد اس میں روح کو پھونک دیتے ہیں ٹھیک یہ صحیح حدیث ہے صحیح بخاری میں بھی صحیح مسلم میں بھی تو یہ حدیث بھی اسی آیت کی تشریح اور تفسیر کرتی ہے جو مراحل اس آیت میں ماں کی پیٹ میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے کہ سب سے پہلے نطفے کا ہونا نطفے سے پھر علاقہ کا ہونا جمع ہوا خون اور پھر اس کے بعد گوشت کا لو تھڑا تو یہ اس کی تشریح کرتی ہے اور اس حدیث میں باقاعدہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سارے سچوں کے سردار اور جن کی یہ جو حدیث ہے یوں سمجھیں کہ یہ ایک عجائب اور ایک اعجاز کے اندر یہ اعجاز العلمی فی الحدیث کے قبیل سے ہے کہ وہ زمانہ جب نہ کوئی ٹیکنالوجی تھی نہ اس زمانے میں نہ میڈیکل سائنس اس حد تک پہنچی تھی نہ یہ کوئی سسٹم تھے سارے الٹرا ساؤنڈ کے ٹیسٹنگ کے کوئی سسٹم نہیں تھا لیکن آج سے چو سال پہلے حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو انسان کی تخلیق کے مراحل بیان فرمائے اور جو مدت بیان فرمائی چالیس چالیس دن کی آج کی جو میڈیکل سائنس ہے یا آج کا یہ جو پورا ایک ٹیکنالوجی کا سسٹم ہے یہ اس کی تصدیق کرتا ہے کہ بالکل اسی طریقے سے ہوتا ہے کہ چالیس دن کے بعد یہ شکل بدلتی ہے پھر چالیس دن کے بعد دوسری شکل علاقہ والی اور پھر اس کے بعد مزغہ والی اور جیسے ہی چار مہینے پورے ہوتے ہیں تو پھر اس کے بعد روح آ جاتی ہے دھڑکن آ جاتی ہے اور بچے کی جو ہارٹ بیٹ ہے وہ کام کرنا شروع کر دیتی ہے تو یہ اس آیت میں ایک دلیل اللہ تعالیٰ نے انسان کی خلقت کی بیان فرمائی اور پھر اسی میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آگے ارشاد فرمایا فِي الْأَرْحَامِ مَا الرحام إِلَىٰ أَجَلٍ مسمہ کہ ہم تمہیں ماؤں کی پیٹ میں جب تک چاہتے ہیں ایک متعین مدت تک رکھتے ہیں سما نخرجک متفلہ پھر تمہیں ایک بچے کی شکل میں باہر نکالتے ہیں اور پھر تمہیں پالتے ہیں لِتَبْلُغُ اشد تاکہ تم اپنی جوانی تک پہنچ جاؤ اور تم اپنی جو جسمانی طاقت کی جو ایک حد ہے اس تک تم پہنچ جاؤ وَمِنْكُمْ مَنْ یو اور تم میں سے بعض ایسے ہوتے ہیں جو اس سے پہلے پہلے ہی وہ وفات پا جاتے ہیں اور دنیا سے چلے جاتے ہیں اور بعض ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو ہم آخری عمر تک ومن کم یو رد اللہ اور آخری عمر تک ہم پہنچاتے ہیں لِكَيْ لَا يَعْلَمَ علمبا بَعْدِ عِلْمٍ آ یہاں تک کہ وہ سب کچھ جاننے کے بعد بھی کچھ نہیں جانتے <applause> تو یہ اللہ تعالیٰ نے پہلی دلیل وہ دوبارہ زندہ ہونے کی اس آیت میں بیان فرمائی اور اسی آیت میں دوسری دلیل اللہ تعالیٰ نے یہ بیان فرمائی کہ جس طریقے سے ایک زمین وہ بالکل مردہ ہو جاتی ہے اور اس کے اندر سے کاش اور اس کے اندر سے کسی بھی چیز کا اگنا اگنا کسی بھی چیز کے کی جو ہے وہ افضائش کا ہونا اس زمین سے کسی نباتات کا پیدا ہونا یہ بظاہر ناممکن نظر آتا ہے جی بالکل بنجر زمین ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی ابر کرم ابر رحمت بارش برستی ہے اور بارش برسنے کے بعد وہ مردہ زمین پھر سے زندہ ہو جاتی یہ دوسری دلیل اللہ نے بیان فرمائی وَتَرَ الْأَرْضَ حَامِدَةً اور کیا تم دیکھتے ہو کہ زمین مرجائی ہوئی ہے فعیدہ انزل علیہ حلماحت اور پھر جب ہم اس پر پانی برساتے ہیں تو وہ حرکت میں آ جاتی ہے اور اس میں بڑھوتری ہوتی ہے اور وہ ہر قسم کی خوشنما چیزیں اگاتی ہیں تو یہ دوسری دلیل اس آیت میں اللہ نے وہ بیان فرمائی کہ اگر تمہیں دوبارہ اپنے پیدا ہونے میں شک ہے کہ تم دوبارہ قیامت کے دن کیسے زندہ ہوگے تو یہ دوسری دلیل بھی دیکھ لو کہ جس طرح ہم مردہ زمین کو ایک بارش کے ذریعے زندہ کر دیتے ہیں اسی طریقے سے ہمارے لیے یہ بہت آسان ہے کہ ہم تم کو قیامت والے دن حشر والے دن دوبارہ زندہ کریں اسی طریقے سے ایک اور آیت ہے سورہ روم کی آیت نمبر ستائیس جی اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہو يُعِيدُهُ وَهُوَ أَحْوَنُ عَلَيْهِ آیت کا مفہوم یہ ہے اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ اللہ ہی وہ ذات ہے جس نے ابتدا میں تمہیں پیدا کیا پھر تمہیں وہ واپس لوٹا دے گا جی اور تمہیں وہ دوبارہ زندہ کرے گا اور یہ دوبارہ زندہ کرنا یہ زیادہ آسان ہے زیادہ آسان یعنی ایک دنیا کا مشاہدہ ہے کہ کسی بھی چیز کو ابتدان بنانا مشکل ہوتا ہے جی اور دوبارہ بنانا زیادہ آسان ہوتا ہے جی تو ایک عقلی دلیل ہے اللہ تعالیٰ کے لیے تو ہر چیز برابر ہے اللہ تعالیٰ کے لیے پہلے بھی جو اللہ نے انسان کو پیدا کیا وہ بھی اپنے امر کن سے پیدا فرمایا کن فیا اور بعد میں بھی اللہ پیدا فرمائیں گے وہ اپنے امر کن سے پیدا فرمائیں گے لیکن انسان کو سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں وہ ہوا احون عَلَيْهِ کہ دوبارہ تمہاری خلقت کرنا دوبارہ تمہیں اٹھانا زندہ کرنا یہ زیادہ آسان ہے جی تو یہ کچھ اس آیت کا خلاصہ اور تفسیر سامنے آئی ہمارے بہت بہت شکریہ بہت شکریہ فیاض جی صاحب جی سب سے پہلے تو یہ آپ سے جانائیے جی انسان کی تخلیق کے جو مراحل جس انداز سے اللہ رب العزت نے یہاں بھی اور قرآن مجید میں اور بھی بہت ساری جگہوں پہ بیان فرمائے احادیث میں بھی ان کا ذکر ہے لگتا ہے ایسے کہ ایک پورا سائنس کا ایک پروسیجر ہے کہ پہلے ایک خون کا قطرہ یا ایک نطفہ پھر اس کے بعد وہ ایک لوتھڑا پھر گوشت اور پھر ایک پورا پروسیجر ہے تو یہ اللہ تعالیٰ نے جو پورا یہ پروسیجر اللہ تعالیٰ چاہتے تو ایک دم سے بھی انسان کو پیدا کر سکتے تھے لیکن یہ جو اللہ تعالیٰ نے پوری ایک کے ایک مراحل کا ایک سلسلہ رکھا ہے اس سے اللہ تعالیٰ بتانا کیا چاہتے ہیں اپنے بندوں کو کیا پیغام ہے اللہ تعالیٰ کا خاص طور پہ بس یہ اللہ تعالیٰ کی ایک حکمت ہے جی اللہ تعالیٰ کا ایک یہ نظام ہے انسان کی خلقت کا کہ انسان کو اللہ تعالیٰ اس طرح تدریجی مراحل سے اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا ان تمام مراحل سے گزار کر اور ایک وقت معین تک اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک خاص جگہ جو رحم مادر وہاں اللہ نے اس کو قرار عطا فرمایا اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے وہاں سے نکال کر اس کو دنیا میں ایک ایسی شکل میں بھیجا کہ یہ بہت ضعیف تھا اور نہ یہ بول سکتا تھا نہ یہ چل سکتا تھا نہ پھر سکتا تھا نہ یہ کھا سکتا تھا نہ پی سکتا تھا والدین کے دل میں اللہ تعالیٰ نے اس کی محبت ڈالی جی اور والدین نے اس بے کسی اور اس بے سر و سامانی کے جو ایام تھے جو عرصہ تھا اس میں والدین نے اس کی پرورش کی اس کو محبت سے پالا جی پھر یہ تھوڑا سا بولنے لگا پھر تھوڑا چلنے لگا پھر زیادہ چلنے لگا پھر دوڑنے لگا اور پھر اس کا ایک اس میں عقل آئی ایک شعور آیا پھر یہ این جوانی تک پہنچا اور بالغ ہوا اب بلوغت کے بعد اللہ تعالیٰ کے سارے احکامات متوجہ ہوئے جی نماز کا حکم روزے کا حکم زکاة کا حکم تو یہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک انسان کی تخلیق کو ادھر سے اٹھایا بالکل ابتدا سے اور انسان کو جوانی تک پہنچایا اور یہ سارے مراحل کے گزرنے کے بعد انسان کو اللہ تعالیٰ نے پھر مقصد زندگی اس کے سامنے واضح فرمایا کہ یہ جو ہم نے تمہیں پیدا کیا یا یہ جو ہم نے پورا نظام چلایا یہ سارا نظام اس لیے چلایا تاکہ تم ہماری عبادت کرو ہماری معرفت کرو ہمیں پہچانو ہماری معرفت حاصل کرو توحید کا رسالت کا اقرار کرو وما خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ جی. کہ ہم نے انسان اور جنات کو اس لیے پیدا کیا تاکہ یہ ہماری معرفت حاصل کر لیں ہماری توحید کا اقرار کر لیں ہماری عبادت کر لیں جی. تو یہ سارے سارے مراحل سے ایک تو اس میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کا اظہار جی. ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی قدرت دکھا رہے ہیں ہم. کہ دنیا کے جو مصور ہیں ان کو اگر کوئی تصویر بنانی ہوتی ہے تو اس وہ کسی گتے کے محتاج ہیں وہ کسی کاغذ کے محتاج ہیں اللہ تعالیٰ ایک قطرے پہ جو ہے وہ ایک قطرے کو بنیاد بنا کر اتنا بڑا انسان اللہ بنا دے اور اس پر اللہ انسان کی شکل بھی بناتے ہیں اور جتنی بھی دنیا میں شکلیں سب ایک دوسرے مختلف ہوتی ہیں جی اسی میں اللہ تعالیٰ انسان کے چلنے کا ایک رخ ایک چلنے کی ادا ایک چلنے کا انداز بولنے کا انداز سوچنے کا انداز ہر آدمی کے جو اعضا ہیں وہ دوسروں سے مختلف ایسے ہر آدمی کے جو انگوٹھے کا نشان ہے دنیا میں کتنے کھربہ کھرب انسان آئے جی لیکن اللہ تعالیٰ نے جو ماں کے پیٹ میں اس کو جس طریقے سے پیدا فرمایا وہ جو ایک سسٹم ہے اور وہ جو اس کے آزا کی تکمیل ہے وہ دیگر سے مختلف ہے اور دنیا میں وہ میچ نہیں ہو سکتی تو یہ ساری اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں اور اس میں دعوت فکر ہے کہ ہم اسی طریقے سے تم کو مرنے کے بعد بھی زندہ کریں گے لہذا مرنے کے بعد کی جو زندگی ہے اس کا اس پر ایمان لانا اور اس کے لیے تیاری کرنا یہ تمہارے لیے ضروری ہے جزاک اللہ جی بہت شکریہ یہ جو آگے آیت کے اگلے حصے میں ہیں ومن کو میو توفہ ومن کو میوں رد الا ارض ترجمہ اس کا شیخ الاسلام مفتی محمد عثمانی صاحب اللہ البرکاتم فرماتے ہیں کہ بدترین عمر تو یہ ارض العمر بڑھاپا تو ہم نے سنا ایک نعمت ہوتی ہے جی تو اس کو یہاں بدترین عمر کیوں کہا گیا ارض العمر کیوں کہا گیا سفید بال و صلی اللہ حیاتی ہم سنتے ہیں دیکھیں اس کے اندر جو ہے نا وہ دو اس کے رخ جی ہیں ایک تو بڑھاپا جی اور سفید بال یہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہیں اللہ جی تعالیٰ اس میں انسان کی دعائیں بھی قبول فرماتے ہیں اللہ جی کی رحمت بھی متوجہ جی ہوتی جی ہے اللہ کی طرف سے برکتیں بھی آتی ہیں جی لیکن یہ جو لفظ ہے ارزل العمر جی تو اس کا جیسے یہاں ترجمہ کیا ہے بدترین عمر بعض رات نے اس کا ترجمہ کیا ہے نکمی عمر جی اچھا تو اس سے وہ وقت مراد ہے جو ایسا وقت بڑھاپے میں بھی ایسا وقت انسان پر آ جائے کہ وہ دوسروں کا محتاج ہو جائے اور اس میں وہ ہر چیز میں محتاج ہو اور اس کو نہ طہارت کا پتہ چلتا ہو نہ اس کو ناپاکی کا پتہ چلتا ہو صحیح نہ صحیح اس سے کوئی کام ہوتے ہوں اور وہ محض جو ہے وہ ایک بوجھ ہو اور ایک محض وہ ایک صحیح صحیح یہ مراد ہے بقیہ ایک حدیث میں آتا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں بہترین شخص وہ ہے کہ جس کی عمر طویل ہو اور اعمال اچھے ہوں جس کی عمر طویل ہو اور اعمال اچھے ہوں تو عمر کا طویل ہونا یہ تو ایک عمر مستحسن ہے اس شخص کے لیے جس کے اعمال بھی اچھے ہوں اس لیے کہ جتنی عمر زیادہ ہوگی اتنی نیکیاں زیادہ ہوں گی ایک مشہور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا واقعہ ہے کہ ایک ہی قبیلے کے دو حضرات ایک ہی ساتھ اسلام میں داخل ہوئے اور دونوں نے ساتھ ہجرت کی ان میں سے ایک جو ساتھی تھے وہ اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے اور دوسرے کا ایک سال بعد جا کر انتقال ہوا تو جن کا ایک سال بعد انتقال ہوا ایک تیسے صحابی حضرت تلحہ فرماتے ہیں کہ میں نے خواب دیکھا کہ جن کا ایک سال بعد انتقال ہوا تھا وہ ان شہید سے بھی پہلے جنت میں داخل ہو گئے <تصفح> تو مجھے بڑی حیرت ہوئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ سارا واقعہ سارا خواب وہ ذکر کیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رشاد فرمایا کہ اس میں تعجب کی کیا بات ہے جی کیا یہ نہیں دیکھتے کہ وہ جن کی جن کا ایک سال بعد انتقال ہوا جی ان کے نامۂ اعمال میں تیس روزے زیادہ ہو گئے اور چھ ہزار اور اتنی اتنی رکعتیں زیادہ ہو گئیں تو عمر اگر اس حوالے سے انسان کی بڑی ہے کہ وہ اعمال بھی کر رہا ہے جی نمازیں بھی ہو رہی ہیں روزے بھی ہو رہے ہیں ساری چیزیں ہو رہی ہیں اس کو صحیح اور غلط کی تمیز ہے اس کا دماغ صحیح چل رہا ہے اور اس کی عقل بالکل فٹ ہے اور اس سے لوگ جو ہے وہ استفادہ حاصل کر رہے ہیں جی تو یہ تو بہت اچھی بات ہے لیکن جس بڑھاپے سے پناہ مانگی گئی ہے جی یعنی یہ جس طریقے سے یہ ارض العمر کے الفاظ ہیں اسی طرح ایک حدیث میں ایک دعا آتی ہے اس میں آپ علیہ السلام والسلام نے پناہ مانگی ہے جی کہ اے اللہ میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں کہ مجھے ارض العمر تک پہنچا دیا جائے اور یہ مسنون دعا بھی ہے تو اس عمر سے وہ نکمی عمر مراد ہے کہ جس میں انسان کے جو حواس ہیں, ہیں یا جو اس کی جو عقل ہے اس کے اندر فطور جی آتا ہے مسائل پیدا ہوتے ہیں اور عبادات سے وہ چلا جاتا ہے اعمال سے چلا جاتا ہے اس سے وہ مراد ہے بہت شکریہ اسی آگے ہی ارزل العمر لکیلا یعلم من علم شیعہ یہاں تک کہ وہ سب کچھ جاننے کے بعد بھی کچھ نہیں جانتے اس کی تھوڑی سی تشریح فرماتے اس کی بات با... یعنی یہ اس کی تشریح ہے صحیح اور اس کی بات آ چکی ہے کہ جیسے ہمارے اردو میں بھی کہا جاتا ہے کہ بچہ اور بڑا برابر ہو جاتے ہیں اچھا ہاں صحیح یعنی صحیح ایک بوڑھا آدمی اس نے بہت کچھ اس کی معلومات میں اور بہت کچھ اس کو پتہ ہے جی لیکن جب وہ عمر کے اس اسٹیج پر پہنچتا ہے جس میں اس کی عقل میں مسئلہ آ جاتا ہے اس کی یادداشت میں مسئلہ آ جاتا ہے وہ چیزوں کو بھول جاتا ہے جی تو گویا وہ ایسا ہو جاتا ہے کہ بہت کچھ جاننے کے باوجود بھی وہ نہیں جانتا صحیح تو ایسی عمر جو ہے اس سے پناہ بھی مانگی گئی ہے اور یہ بھی لیکن ایک, ایک ایک زمینی حقیقت ہے کہ انسان کی زندگی کے مراحل میں سے ایک مرحلہ یہ بھی مرحل ہے بھی بھی جوانی تک اللہ پہنچاتے ہیں اور بعضوں کو یہاں تک پہنچاتے ہیں تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے ٹھیک بہت ہے بہت شکریہ بہت شکریہ فیاض صاحب بس ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے اور آخر میں اگر آپ کوئی میسج آج کے درس کے حوالے سے دینا چاہیں تو وہ دے دیجیے آج کے اس درس میں جو ہم نے آیت سورة الحج چونکہ جی ہماری جی چل رہی ہے اور اس میں یہ جو آیت ہے انسان کی تخلیق کے مراحل تو یہ ایک پورا ایک مضمون ہے العلمی فی القرآن کے نام سے جی کہ قرآن کریم کی وہ آیات جو اس وقت موجودہ جو جدید سائنس ہے موجودہ سائنس بھی اب اس کی تصدیق کر رہی ہے قرآن کو تصدیق کی ضرورت نہیں جی پہلی بات یہ ہے کہ قرآن کو کسی سائنس کی کسی ریسرچ کی تصدیق کی ضرورت نہیں جی لیکن یہ ایک جو غیر مسلم ہیں یا جو ایسے لوگ ہیں جن کو اسلام کے بارے میں کوئی مسئلہ ہے یا وہ ہر چیز کو جو ہے وہ اس نگاہ سے دیکھتے ہیں تو ایسی تقریباً قرآن کریم میں ہزار آیات ہیں صحیح اور اس پر جو ہے وہ عرب علماء نے اس پر باقاعدہ ایک الگ فن کے طور پر اس پر کام کیا ہے اور اس طرح کی آیات کو الگ کیا ہے منتخب کیا ہے اور پھر وہ آیات کا مفہوم اور پھر جدید سائنس کی جو تحقیقات ہیں اس کو ان دونوں کا آپس میں تقابل اور موازنہ کر کے قرآن کی حقانیت کو اور اسلام کی حقانیت کو اور رسالت کی حقانیت کو ثابت کیا ہے تو یہ جو آیت ہے جس میں انسان کی تخلیق کے یہ مراحل بیان جی کیے گئے اور آج یہ پروف بھی ہو گئے جی بے شک آج کی جدید دور میں یہ پروف بھی ہو گئے تو یہ آیات بھی انہی آیات میں سے ایک آیت ہے جی اور اس طرح کی جتنی بھی آیات ہیں یعنی کفار کے لیے ایک تو اس میں دعوت فکر ہے کہ وہ جی اسلام میں داخل ہوں جی اور مسلمان جب اس آیت کو پڑھتے ہیں تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے بے شک اور ان وہ جو اللہ کی ذات پر ایک یقین ہے اور جو قرآن کی حقانیت کا جو پہلے سے الحمدللہ ایک نظریہ ہے وہ نظریہ اور مضبوط اور مستحکم ہوتا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا معجزہ ہے قرآن کا معجزہ ہے کہ وہ باتیں کہ جن تک انسان پہنچ نہیں سکتا تھا قرآن نے اسلام نے وہ چو سال پہلے انسانیت کو بتا دی اور انسانیت کو ان سے متعارف کروا دیا اور روشناس کروا دیا تو یہ قرآن کی حقانیت کی بہت بڑی دلیل ہے بہت بڑی دلیل ہے جزاکم اللہ خیر اللہ محمد فیاسہ موجود ہے مثلا ناظر محترم سورہ حج آیت نمبر پانچ انسان کی تخلیق کے مراحل اس عنوان کے تحت آج گفتگو سنی ہے آپ نے اس آیت کی تفسیر تشریح اور تشریح در تشریح الحمدللہ کوشش کی ہے کہ اس مختصر وقت میں جتنا اس کی وضاحت ہو سکے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں اس اپنے کلام کا فہم نصیب کرے سمجھ کی توفیق عطا فرمائے اگلی نشیں میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے ان شاء تب تک کے لیے اجازت دیجیے اللہ حافظ